अरूसा ने बहुत चाहा कि उसकी शादी मेरे भाई से हो जाए, मगर वो उसको नापसंद करते थे। हालांकि वो बहुत खूबसूरत थी और हम लोगों से बहुत मोहब्बत करती थी। अम्मी भी उसे बहू बनाना चाहती थी, मगर असगर भाई मान कर ना दिए। यूं हम सबका ये ख्वाब अधूरा ही रह गया। कहते हैं शादी भी किस्मत से होती है, सो अर्जुमन बानो की किस्मत में मेरी भाभी होना लिखा था। वो दुल्हन बनकर हमारे घर आई और अरूसा की आरजू हसरत बनकर उसके दिल में दफन हो गई। भाई की शादी के बाद वो काफ़ी अरसा बीमार रही। कहती थी कि कमल देख लेना, मैं अब शादी ना करूँगी। मैं उसे समझाती, ऐसा ना कहा करो, शादी ज़बरदस्ती का सौदा नहीं होता। अल्लाह ने चाहा तो एक दिन तुम्हें भी बहुत अच्छा और प्यार करने वाला जीवन साथी मिलेगा। जो शय हासिल ना हो सके उसके लिए सब्र करना होता है। मेरी बातें सुनकर वो बेदिली से मुस्कुरा देती थी। तभी मैं सोचती कि ये यकतरफा मोहब्बत भी बड़ी जालिम शय है, इंसान को जलाकर राख कर डालती है। भाई असगर की शादी के 3 साल बाद अचानक अरूसा की शादी का बुलावा आ गया तो सभी खुश हो गए। हम तीनों बहनों ने खसूसी तैयारियां शुरू कर दी। वो हमारे मामू की बेटी थी, ख़ास तौर पर हमसे प्यार करने वाली। हम क्यों ना खुश होते। एक आज़रदा खातिर के दामन में खुशी के फूल पड़ने वाले थे। बिलाखिर उसकी शादी बड़ी धूमधाम से हो गई। वो 5 भाइयों की अकलौती बहन थी और अमीर बाप की लाडली बेटी। उन्होंने बेटी को ढेर सारा जहेज देकर रुखसत किया। दुल्हन बनी वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि देखने वालों की निगाहें खीरा हो रही थीं। अभी शादी की धूमधाम के चर्चे नहीं थमे थे कि हफ्ते बाद ही उसकी तलाक की खबर आ गई। सभी हक्का बक्का रह गए। मुझको तो ऐसा झटका लगा कि मैं दिल थाम कर रह गई। अम्मी से कहा, मामू के घर चली, पता तो चले कि 7 दिन की भ्याता को तलाक की क्या वजह हो सकती है। हम उसके घर गए। मामू मुमानी बहुत दिल गिरफ्ता थे। वो खुद भी रो रो कर निढाल थी, लेकिन उसने हमें तलाक की वजह ना बताई। ताहम उसकी एक गहरी सहेली शबाना से पता चला कि किसी नामालूम शख्स ने उसके दुल्हा को ख़त लिखा था कि अरूसा के फ़लाँ आदमी के साथ गलत मरासिम हैं। सो दुल्हा मियाँ इस कदर परेशान हुए कि उन्होंने सख्ती से पूछ-गछ की। वो बेचारी हवास बाख्ता हो गई। अपनी बेगुनाही का किस तरह यकीन दिलाती, बस रोने से काम रखा। यूं शक की बिना पर मौसूफ ने तलाक दे दी कि वो उम्र भर दिल और जहन पर इस शक का बोझ गरां उठाकर ऐसी लड़की के साथ जिंदगी गुजारने का मुतहम्मिल ना हो सकते थे कि उसकी बीवी शादी से कबल किसी की महबूबा रही हो। अगरचे ये झूठ ही था, लेकिन इस अमर की तस्दीक कौन करता। बस इस उजलत पसंद ने शादी के 7वें दिन इस बारे गरां को तलाक के 3 बोल कहकर उतार फेंका और ख़ुद को उम्र भर की जहनी अजियत से आज़ाद करा लिया। ये बात जंगल की आग की तरह सारे ख़ानदान में फैल गई। हम भी अफसुर्दा हुए। वो मेरी कज़न थी और हमारे साथ भी एक ऐसा ही अलमिया गुजर चुका था। जब असगर भाई की शादी को 2 रोज़ बाकी थे, किसी फराज नामी शख्स ने ऐसा ही ख़त लिख मारा था। हम बहुत परेशान हुए थे। न जाने ये कौन शख्स था जो इस किस्म के जहरीले खतूत लिख कर हमारे ख़ानदान के हंसते भसते घरों को उजाड़ने के दर पे हो गया था। खुदा जाने इस आदमी को हम लोगों से क्या दुश्मनी थी। उफ, वो भी कैसा अजियत भरा दिन था जब असगर भाई को वो ख़त मौसूल हुआ था। लिफाफे पर तहरीर अनजानी थी। शादी के सिलसिले में शदीद मसरूफियत के सबब उन्होंने अपने कमरे में जाकर वो लिफाफा मेज़ की दराज में रख दिया कि काम से निपट लूँ तो आकर पढ़ लूँगा। दिन भर कामों में मशगूल रहे। रात गए कमरे में सोने गए। जब बिस्तर पर लेटे तो थकन के मारे नींद की आगोश में चले गए और ख़त को भूल गए। बेशक मेरे भाई तालीम याफ्ता और खुले जहन के मालिक थे। बैरून मुल्क से आला तालीम हासिल की थी। ताहम एक मशरकी मर्द होने के नाते इस किस्म के ख़त से यकीनन डिस्टर्ब होना लाजिम था। खैर गुजरी। अगले दिन भी उनका जहन इस लिफाफे की तरफ ना गया जो दराज में पड़ा था। यूं खैर खुशी उनकी शादी हो गई। हफ्ता बखैरियत गुजर गया। शादी के 7वें रोज़ मैके में रस्म होना थी, जिसको सतवाड़ा कहा जाता है। उस रोज़ दुल्हन अपने वालदैन के घर जाती है और शौहर के साथ उसके घर वालों को भी दावत पर मदऊ किया जाता है। हम सभी घर वाले भाई और भाभी के हमरा उनके मैके दावत में गए। बाद ताम भाई असगर ने कहा कि मुझे दफ्तर का कुछ ज़रूरी काम निपटाना है, लिहाजा मैं घर जाता हूँ। भाभी बोली, हम अभी तो आए हैं, शाम तक रहें, ठीक है, तुम्हारी मर्जी, रहना है तो रह जाओ, मगर मैं तुम्हारे वालदैन से जाने की इजाज़त लेता हूँ
کیونکہ مجھے آج ہی دفتر کا کچھ ضروری کام کرنا ہے جو ہماری شادی کی چھٹیوں کے باعث ملتوی پڑ گیا تھا۔ بھابھی نے امی سے میکے رہ جانے کی اجازت مانگ لی، کہا کہ وہ اگلے روز آ جائیں گی۔ نئی دلہن تھی، شادی کے بعد پہلی بار آئی تھی اور ایک روز میکے میں ٹھہرنا چاہتی تھی۔ میری والدہ نے بخوشی بہو کو اجازت دے دی، بولی ارجمن بیٹی ایک دن نہیں بے شک 2-4 دن رہ لو، جب آنا ہو فون کر دینا، میں اصغر میاں کو تمہیں لینے بھیج دوں گی۔ امی نے اجازت دے دی تو بھائی کیا بولتے، وہ ہم کو لے کر گھر آ گئے۔ وہ آتے ہی اپنے کمرے میں چلے گئے اور آفس کی فائلیں کھول کر کچھ لکھنے بیٹھ گئے۔ ذرا دیر بعد کوئی شے لینے کو دراز کھولی تو نظر اس لفافے پر پڑ گئی جسے وہ رکھ کر بھول گئے تھے۔ خدا جانے کس کا خط ہے۔ انہوں نے لفافہ چاک کیا، جو ہی خط پڑا کمرے سے باہر نکل آئے۔ اس وقت ان کے چہرے کی طرف دیکھا نہ جا رہا تھا۔ میرے بھائی کا رنگ روپ یکلخت اڑ گیا تھا اور صورت سفید پڑ گئی تھی، جیسے کہ خدا نخواستہ اچانک دل کا دورہ پڑ جاتا ہے۔ میں نے کبھی اپنے بھائی کو ایسی کیفیت میں نہیں دیکھا تھا۔ کیا ہوا بھائی جان؟ میری سوال کے جواب میں انہوں نے اپنے سر کو اس طرح ادھر ادھر جھٹکا جیسے کہ ان کے دماغ میں پتنگے گھس گئے ہوں۔ پھر وہ اپنے کپڑوں کو جھٹکنے اور نوچنے لگے۔ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ میں نے گھبرا کر ان کا ہاتھ تھام لیا۔ تبھی انہوں نے ایک رکا میرے سامنے کر دیا۔ میں نے پوچھا یہ کیا ہے؟ بھائی نے کہا پڑھ لو۔ میں نے کاغذ لے کر پڑھنا شروع کیا۔ لکھا تھا مسٹر اصغر، میں آپ کو اس حقیقت سے آگاہ کرنا اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ جس لڑکی سے آپ شادی کرنے جا رہے ہیں وہ نہایت ناقابل اعتبار اور برے کردار کی لڑکی ہے۔ لاہور میں اس کے اپنے ایک رشتہ دار سے جس کا نام فے خان ہے غلط مراسم رہے ہیں۔ باقی آپ خود سمجھدار ہیں۔ آپ کا خیر خواہ فراز۔ مجھ کو تحریر پڑھ کر بہت غصہ آیا۔ میں سمجھ گئی کہ کوئی نہایت گھٹیا انسان ہے جس نے یہ خط لکھا ہے۔ یقیناً یہ بدخواہ ہماری خوشی سے خوش نہیں ہے اور عین وقت پر رنگ میں بھنگ ڈالنا چاہتا ہے۔ ارجمن سے اصغر بھائی کا رشتہ ان دونوں کی خوشی اور مرضی سے طے ہوا تھا۔ تبھی میں نے اعتماد سے کہا بھائی اس کاغذ کو پھاڑ کر پھینک دیجئے اور مزید اس بارے میں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے۔ خط کا حوالہ لاہور سے تھا، جس وجہ سے خیال اس طرف گیا کہ ضرور آنٹی کے خاندان میں کوئی ایسا ہے جو اس رشتے پر ناخوش ہے، تبھی جل کر یہ فضول بات لکھ بھیجی ہے۔ انسان لاکھ روشن خیال ہو مگر اس کے دل میں ایک لمحے کو بھی شک آ جائے تو سمجھو شیشے میں بال آ جاتا ہے۔ ارجمن دور کی ہماری کزن تھی، تاہم اس کے ننیال کے بارے میں ہم کو علم نہ تھا۔ وہ سبھی لاہور میں رہتے تھے۔ ان کی والدہ جب بھی اپنے رشتہ داروں سے ملنے لاہور جاتی، ارجمن بھی ہمراہ جاتی تھی۔ وہاں ان کا کوئی کزن ان کو پسند کرتا ہو اور یہ یک طرفہ پسندیدگی ہی وجہ عناد بنی ہو، ورنہ کسی انجانے شخص کو اس طرح کا خط ارسال کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ ارجمن میرے بھائی کے سوا کسی کو نہیں چاہتی تھی۔ وہ پڑھی لکھی اور باشعور تھی۔ اگر اس رشتے پر ذرا سا بھی اعتراض ہوتا اپنے والدین کو منع کر سکتی تھی، ان پر کوئی پابندی نہ تھی۔ تاہم اس خط نے میرے بھائی کے ذہن کو اس وقت تو پراگنا کر دیا تھا اور لکھنے والے کا نام خواہ و فرضی تھا ان کے دماغ میں نقش ہو گیا تھا۔ میں نے اصغر بھیا کے ذہن سے اس بات کو نکالنے کی کوشش کی۔ بظاہر لگتا تھا کہ انہوں نے کچھ دیر بعد خود کو نارمل کر لیا ہے۔ وہ اپنے کمرے میں جا کر آفس کا کام مکمل کرنے لگے، لیکن شام کو جب باہر آئے ان کی صورت پر بدستور پریشانی کی لکیریں کھنچی تھی۔ وہ بھابھی کو لینے ان کے میکے نہیں گئے بلکہ دل بہلانے کو اپنے ایک دوست کے پاس چلے گئے۔ رات تقریباً 12 بجے لوٹے۔ میں جاگ رہی تھی۔ ہلکی سی آہٹ پر دروازہ کھول دیا۔ وہ مجھ سے کلام کیے بغیر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ جا کر بستر پر دراز ہو گئے۔ خدا جانے آج نیند کیوں آنکھوں سے دور چلی گئی تھی۔ میں کافی دیر جاگتی رہی اور سوچتی رہی کہ ابھی تک وہ اس تحریر کی ناگواری کے اثر سے نہیں نکل پائے۔ دعا کرنے لگی خدا کرے کہ میرے بھائی نے اس فضول تحریر کو بھلا دیا ہو۔ اے اللہ بھابھی کل ہی میکے سے آ جائیں تاکہ بھائی کے دل میں اگر کسی بدگمانی نے جگہ کر لی ہے تو یہ ختم ہو جائے۔ بدقسمتی یہ کہ اگلے روز بھابھی نہ لوٹیں اور نہ ہی ان کا فون آیا، چونکہ ان کی والدہ کو طبیعت اچانک خراب ہو گئی تھی۔ انہوں نے میکے میں مزید 1-2 روز ٹھہر جانے کو ترجیح دی۔ امی نے ان سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ بیٹی بے شک جتنے دن رہنا چاہو رہ جانا، یہ بھی تمہارا گھر ہے۔ یہ انہوں نے بہو کو خوش کرنے کے لیے کہا تھا، ورنہ بھابھی خود سمجھدار تھی۔ میں نے امی سے کہا کہ آپ اصغر بھائی سے کہیے شام کو جا کر بھابھی کو لے آئیں۔
وہ بولیں ارجمن نئی دلہن ہے، اس کے ساتھ ایسا رویہ درست نہیں ہوگا، آج کل میں وہ خود فون کر دے گی۔ ہر لڑکی تو شادی کے شروع کے دنوں میں والدین کا گھر یاد کرتی ہے، آہستہ آہستہ ہی انسان اپنا قدیم ٹھکانہ بھلاتا ہے اور نئی جگہ کی عادت پڑتی ہے۔ اسے وہاں گئے ایک ہی رات تو گزری ہے، ابھی فون کرنا ٹھیک نہیں ہے، کل شام فون کر دوں گی۔ امی نے بھی صحیح سوچا تھا، یہ مناسب بات تھی۔ بھابھی کا 1-2 روز میکے رہ لینا کچھ مایوب بات نہ تھی، مگر معاملہ یہ تھا کہ اس فضول خط کو پڑھنے کے بعد خدا جانے کس قسم کی سوچیں میرے بھائی کو پریشان کر رہی تھیں۔ انسان سامنے ہو تو دل کو تسلی آ جاتی ہے، کوئی کھٹک من میں ہو بات چیت کر کے جی کو مطمئن کر لیا جاتا ہے، لیکن غیر موجودگی سے خیالوں میں بدگمانی جڑ پکڑ لیتی ہے۔ تبھی میں چاہ رہی تھی کہ میری چاند سی بھابھی جلدی آ جائیں۔ جب بھائی ان کی موہنی صورت دیکھیں گے تو آپ ہی ان کی محبت بھری مسکان میں کھو جائیں گے اور دل پر ایک نامعلوم سا بوجھ اگر ہے بھی تو اتر جائے گا۔ خدا کی کرنی کہ ان کی والدہ کی طبیعت اتنی ناساز ہوگی کہ ان کو ہسپتال لے جانا پڑا۔ بھابھی سے یہ غلطی ہو گئی کہ فون کر کے اس بارے میں بھائی کو نہ بتایا، اگر بتا دیتی تو بھائی کا موڈ اس قدر خراب نہ ہوتا۔ انہوں نے یہی سوچا کہ ساس نے کہہ دیا تھا کہ 1-2 روز میکے رہنا چاہو تو رہ جانا، کسے خبر تھی کہ ایک نامعلوم شخص کے بھیجے ہوئے خط سے غلط فہمی جڑ پکڑ لے گی کہ پھر حالات سنبھالنا مشکل ہو جائیں گے۔ سوچ کر وہ غلط سمت سفر کرنے لگے تو طرح طرح کی الٹی سیدھی باتیں ذہن کو گندا کرنے لگتی ہیں۔ اصغر بھائی بھی ایسی ہی کیفیت کا شکار ہو گئے تھے۔ جوں جوں وقت گزرتا جاتا تھا ان کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ حالات کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے بالآخر میں نے بھابھی کو فون کیا کہ آپ جلد واپس آ جائیے، بھائی جان آپ کی خاطر اضطراب کا شکار ہیں، آگے آپ خود سمجھدار ہیں۔ بھابھی اپنے شوہر سے دلی پیار کرتی تھی، ان کی پریشانی کا سن کر وہ اپنے بھائی کے ہمراہ گھر کو روانہ ہو گئیں۔ انہوں نے فون پر مجھ سے کوئی دوسری بات کی اور نہ کوئی سوال کیا، آتے ہی بتایا کہ امی بیمار ہیں، میں تبھی رہ گئی تھی۔ امی سے بھی معذرت کی، والدہ نے کہا بیٹی کوئی بات نہیں، مجھے تم سے کچھ گلہ نہیں ہے۔ جب بھابھی آئیں بھائی گھر پر نہ تھے، لیکن ان کے تھوڑی دیر بعد وہ آ گئے۔ میں اس خط کے بارے میں بھابھی کو کچھ نہ بتا سکی جو باعث پریشانی تھا۔ میں نے اصغر بھائی کی طرف دیکھا، ان کے چہرے پر اپنی نئی دلہن کو دیکھ کر مسکراہٹ نہیں ابری تھی، بلکہ ماتھے پر شکن اور صورت پر تناؤ سے ناراضگی کی جھلک نمایاں تھی۔ بھابھی نے ان کے رویے سے صورتحال میں بدلاؤ کو محسوس کر لیا اور اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ ان کے میکے رہ جانے سے ناراض ہیں۔ میں بہت ڈری ہوئی کہیں میرا بھائی محض غلط فہمی یا بدگمانی کی وجہ سے اپنی بیوی سے تلخ کلامی نہ کر بیٹھے یا ان کے ماضی کی کرید میں حد سے تجاوز نہ کر جائے، مگر خدا کا شکر کہ بھائی نے حوصلے سے کام کیا۔ جب بھابھی نے بتایا کہ وہ اپنی والدہ کو بیماری کی حالت میں ہسپتال میں چھوڑ کر آ گئی ہیں تو اصغر بھائی کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا۔ بیوی کی صورت دیکھ کر دل میں جو الاؤ جل اٹھا تھا سرد پڑ گیا۔ شاید کہ عقل نے جذبات کی لگام کو تھام لیا تھا۔ مجھ کو جس بات کا ڈر تھا ست شکر وہ نہ ہوئی۔ میرے بھائی نے یہاں تک درگزر سے کام لیا کہ اس خط کا ذکر بھی بیوی سے نہ کیا۔ انہوں نے میرے سمجھانے سے عقل ٹھکانے کر لی تھی۔ اگلے دن وہ بیوی کو لے کر ہسپتال گئے اور بھابھی کی والدہ کی مزاج پرسی بھی کی۔ دل کو سکون ملا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو عقل سلیم عطا فرمائی اور سیدھی راہ دکھا دی تھی، کیونکہ ایسے خطوط جن پر بھیجنے والے کا پتہ بھی درج نہ ہو کسی لحاظ سے کوئی معنی نہیں رکھتے، بلکہ ان خطوط کو بلیک میلنگ کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے۔ بھابھی بیچاری اس کے بعد شاید ڈر گئی تھی کہ وہ میکے جانے کے لیے نہ کہتی تھی، بھائی خود لے جاتے اور وہ انہی کے ساتھ گھر واپس آ جاتی، والدین کے گھر رات کو ٹھہرنے پر اصرار نہ کرتی۔ ہمارے گھر میں سکون کی راج دہانی ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ طوفان آتے آتے رہ گیا تھا۔ اس کے بعد کوئی بے سکون کر دینے والا نامہ موصول نہ ہوا۔ زندگی معمول کے مطابق رواں دواں تھی۔ شاید کہ میرا بھائی اس ناگوار تحریر کو بھلا چکا تھا۔ اس واقعے کے 1 سال بعد بھابھی کی بڑی خالہ کا انتقال ہو گیا۔ ان کی امی نے بھائی اصغر کو فون کیا کہ بیٹا میری آپا وفات پا گئی ہیں، چاہتی ہوں کہ تم ارجمن کو ہماری طرف بھیج دو۔ آنٹی فکر نہ کریں، میں خود لے کر آ رہا ہوں، ہم ابھی تھوڑی دیر میں پہنچ رہے ہیں۔ بھابھی کی یہ خالہ رہتی تو لاہور میں تھی لیکن عرصے سے بیمار تھیں، سو علاج کی غرض سے اسلام آباد آئی ہوئی تھیں۔ اصغر بھائی بیوی کو لے کر سسرال گئے۔ بھابھی کے کچھ قریبی رشتہ دار لاہور سے آئے ہوئے تھے، انہی میں ان کی خالہ کا بیٹا فراز خان اور اس کی فیملی بھی تھی۔
फराज साहब खासी उम्र के थे, शादी को अरसा गुजर चुका था, उनके 4 बच्चे थे और सबसे बड़े बेटे की उम्र इस वक्त 15 वर्ष थी। जब सुसर साहब ने असगर भाई से फराज साहब का तारुफ कराया तो यकायक उनके जहन में 1 साल कबल का वो दिन आ गया जब उनकी शादी हुई थी और दुल्हन वालों की तरफ से निकाह में जो ख़ास मेहमान आए थे उनमें ये फराज साहब भी थे। उन्होंने भाभी को शादी पर खासा महंगा तोहफा यानी सोने का सेट दिया था। ये सब कुछ याद आते ही मेरे भाई का जहन यकदम माजी की तलख यादों की तरफ चला गया और उनको इस बेहुदा ख़त की तहरीर याद आ गई। फराज साहब तो अपनी वालदा की मैयत लेकर लाहौर चले गए, मगर मेरे भाई की ज़िंदगी में जो एक तूफ़ान सो गया था वो जाग पड़ा। जो ही बीवी को उनके मैके से लेकर घर आए, उन पर जैसे पागलपन का दौरा पड़ गया। आते ही चीज़ों को उठाकर इधर उधर फेंकने लगे और तोड़ फोड़ शुरू कर दी। मैं दौड़ी हुई गई, पूछा खैर तो है भाईजान, आखिर आपको क्या हुआ है, क्यों इतने गुस्से में हैं? बोले ये अपनी भाभी से पूछो जो आज अपने कज़न फराज साहब पर वारी सदके हो रही थी और वो उनको तसल्लियाँ देते थकती ना थी। जाहिर है कि फराज भाई की वालदा फौत हो गई थी जो मेरी सगी खाला थी, उन्हें तसल्ली के बोल कहने ही थे। ये ऐसा मौका था कि अपने करीबी अजीज़ इंसान ताज़ियत तो करता ही है। भाभी ने वजाहत की, मैं सब समझता हूँ, तो ये थे वो फराज साहब। मैं भी कहूँ इन कज़न साहब ने तुमको शादी पर इतना महंगा तोहफ़ा क्यों दिया था? वो मेरी खाला का बेटा है असगर और उनका लाहौर में बड़ा बिजनेस है, पैसे वाले हैं, दे सकते थे तो दिया था। ये भी कोई गुस्सा करने वाली बात है? भाभी ने जवाब दिया, आप भी कैसे अजीब आदमी हैं, मैं सोच भी नहीं सकती कि आप इस किस्म का कभी मुझ पर शक करेंगे। इस बात पर भाई को और गुस्सा आया। अपनी अलमारी का सेफ खोला और वो ख़त जो न जाने क्यों उन्होंने संभाल कर रखा हुआ था लाकर भाभी के सामने पटक दिया। चिल्ला कर बोले, और ये क्या है, क्या लिखा है इसमें, ज़रा पढ़ो इसे। ये तो मेरा हौसला और शराफत है कि आज तक तुमसे इस बारे में जिक्र तक नहीं किया, मगर आज तुम्हें इस शख्स से ऐसे वालिहाना अंदाज से बात करते देखकर सारी कहानी मेरी समझ में आ गई है। इधर मैं परेशान तो उधर भाभी हैरान कि ये साहब बहादुर अचानक क्या ऑल फॉल बकने लगे हैं। क्या हो गया है इन्हें और क्या दौरा पड़ गया है कि कंट्रोल से बाहर हुए जाते थे, जबकि अब तक ज़िंदगी की गाड़ी आराम और सुकून से चल रही थी। उनको भी गुस्सा आ गया, कहने लगी, क्या मेरे लिए यही उम्र रसीदा आदमी इश्क करने को रह गया था जो उम्र में मुझसे 15 साल बड़ा है, शादीशुदा और बाल बच्चों वाला है? असगर खुदा का खौफ करो, वो लाहौर में और मैं इस्लामाबाद रहती हूँ। क्या हो गया है तुम्हें, कहीं दिमाग तो नहीं चल गया तुम्हारा? ये कहकर उन्होंने ज़ारों के तार रोना शुरू कर दिया। मैं जान गई कि चाहते हुए भी असगर भाई अपने जहन से इस ख़त को ना खुरच सके थे। ये चिंगारी उनके लाशऊर की राख में दबी हुई थी। महज नाम की मुमासलत देखकर शोला बन गई थी। ख़त की अबारत जहन में ताज़ा होते ही उनको बीवी से नफ़रत महसूस हुई और जब उन्होंने अपने इस खालाजाद की माँ की वफ़ात पर दिलजोई से अर्जुमंद को ताज़ियत करते देखा तो ये दबी हुई चिंगारी नफ़रत की आग बन गई। उनसे बर्दाश्त ना हुआ कि शरीके हयात क्यों फराज खान की खातिर मदारत कर रही है। शक ने दिल में पंजे गाड़ लिए थे, तभी घर आकर आपे से बाहर हो गए। उन्होंने इसी पर बस नहीं की, खुद जाकर फराज की बीवी से बात की। वो भी हक्का बक्का रह गई, बोली, भाई असगर आपको क्या हो गया है? अर्जुमन मुझको और मेरे शौहर को छोटी बहन की मानिद अजीज़ है। खुदारा इस गलीज़ ख्याल को जहन से निकाल कर दिल को पाक साफ कर लीजिए। शादी में इसको तोहफे में सोने का सेट उसकी खाला ने मुझको दिया था, मैंने फराज को दिया कि तुम दे दो, हमारी शान बढ़ जाएगी। हमारी बच्ची के ससुराल में क्या मालूम था कि आपकी सोच इस तरह की है। तौबा तौबा, हम भी किस किस्म के लोगों में फंस गए हैं। फराज खान की बीवी के समझाने से मेरे भाई का गुस्सा कुछ ठंडा हुआ। हमारे वालदैन ने भी लान तान की कि एक अच्छे ख़ानदान से हो तुम असगर और किस किस्म की नीच हरकतें कर रहे हो, तुमने तो हमारे मुंह पर कालक मल दी है। तभी असगर भाई शर्मिंदा हुए, अम्मी अब्बू से भी माफ़ी मांगी। मर्द चाहे जिस कदर आला ज़र्फ़ हो, अपनी बीवी के किरदार में ज़रा सा झोल बर्दाश्त नहीं कर सकता। औरत हमेशा मर्द को माफ़ करती आई है, बस भाभी ने भी भाई को माफ़ कर दिया। ताहम इस वाक़े के 3 बरस बाद ये मामा भी हल हो गया कि ख़त लिखने वाला कौन था। एक रोज़ मैं और अम्मी भाई असगर के हमरा मामू के घर गए। दरवाज़ा खुला था और अंदर कमरे से अरूसा की आवाज़ आ रही थी, जो अपनी माँ से कह रही थी, सच कहते हैं अम्मा के इंसान को अपने किए की सज़ा ज़रूर मिलती है। मैंने हसद में अर्जुमंद की शादी से 1 दिन पहले
ایک خط لکھ کر اصغر کو ارسال کیا تھا جس میں ارجمن بانو پر جھوٹا الزام دھرا تھا۔ دیکھیے کہ میرے ساتھ بھی بالکل ویسا ہی ہوا، کسی نے میرے دلہا کو بھی ایسا ہی خط لکھ بھیجا۔ اصغر تو عقل مند تھے جو بیوی کو ہراساں نہ کیا اور ان کی زندگی آرام سے گزر رہی ہے، مگر فرحان ویسے نہیں تھے۔ انہوں نے بغیر سوچے سمجھے مجھے طلاق دے کر میکے روانہ کر دیا۔ اے کاش میں بیچاری ارجمن بانو کا برا نہ سوچتی تو آج میرے ساتھ برا نہ ہوتا۔ اس بیچاری کا کوئی قصور نہ تھا۔ عروسہ کی زبانی بھائی اصغر نے اعتراف خطا کو جب اپنے کانوں سے سنا، الٹے قدموں ماموں جان کے گھر سے نکل گئے اور جا کر بیوی کے قدموں میں بیٹھ گئے۔ کہا، مجھے معاف کر دو میرے دل کی رانی، اگر آج میں عروسہ کے منہ سے الفاظ نہ سنتا تو شاید عمر بھر میرے دل میں تمہاری طرف سے پریشانی قائم رہتی۔ صد شکر کہ اس نے اسرار کھول دیا، خدا اسے معاف کرے اور مجھے بھی کہ عروسہ کے کیے کی سزا تو اسے مل گئی ہے۔ امید ہے دوستو سٹوری اچھی لگی ہوگی، چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں تاکہ ہر نئے آنے والی سٹوری کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی سٹوری کے ساتھ۔